بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے دوستو آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے ماہ سفر کے بارے میں لوگ اس مہینے کو منحوس کیوں کہتے ہیں کیا واقعی سفر کا مہینہ برا ہوتا ہے قرآن و سنت اس بارے میں کیا کہتے ہیں اور اس مہینے میں کون سا وضیفہ کیا جائے آخر تک ویڈیو دیکھیں تاکہ حقیقت سامنے آ سکے اور پھیلائی گئی غلط فہمیوں کا خاتمہ ہو دوستو بدقسمتی قسمتی سے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ماہ سفر نہ حسط سے بھرا ہوا ہے اس مہینے میں شادیاں نہ کریں نئے کام کا آغاز نہ کریں یہ بیماریوں اور آفات کا مہینہ ہے یہ سب جھوٹ اور بے بنیاد خرابات ہیں اس طرح کی باتیں ہمارے معاشرے میں سردیوں سے چلی آ رہی ہیں مگر دین اسلام ان باتوں کی بالکل اجازت نہیں دیتا قرآن پاک اور احادیث میں ایسا کوئی ثبوت موجود نہیں کہ سفر کا مہینہ منحوس ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی مہینہ منحوس نہیں ہوتا سفر کا مہینہ کوئی نحوست والا مہینہ نہیں ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا نہ بیماری متعدی ہے نہ سفر میں کوئی نحوست ہے نہ الو کی نحوست ہے اسلام میں ہر دن ہر مہینہ اللہ کا بنایا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے کسی دن میں نفوست ہو ہی نہیں سکتی ماہ سفر بھی دیگر مہینوں کی طرح ایک عام مہینہ ہے نہ یہ برا ہے نہ اچھا بلکہ عبادت کے لیے ہر مہینہ قیمتی ہے بعض بزرگان دین نے اس مہینے میں زیادہ دعا اور استغفار کی تلقین کی ہے تاکہ ہم اللہ کے قریب رہیں اس مہینے میں صدقہ دینا نفل نمازیں پڑھنا استغفار کرنا یہ سب اچھے مال ہیں اور نحوست کا جواب یہی ہے اگر آپ اس مہینے کو پرسکون اور ببرکت بنانا چاہتے ہیں تو یہ روحانی وظیفہ کریں وظیفہ برائے حفاظت و برکت ماہ سفر روزانہ تین مرتبہ پڑھیں حسبن اللہ نیم الوکیل پھر دعا کریں گے اللہ ہر قسم کی پریشانی بیماری اور نحوصت سے بچائے یہ عمل آپ کو قلبی سکون روحانی طاقت اور اللہ کا قرب عطا کرے گا دوستو یاد رکھیں اسلام میں بد شگنی کی کوئی گنجائش نہیں ہر مہینہ ہر دن اللہ کا ہے ہم جو سوچتے ہیں وہی ہماری زندگی میں اثر انداز ہوتا ہے لہذا ماہ سفر کو منحوس نہ سمجھیں بلکہ اسے نیکی دعا اور اللہ کے قرب کا ذریعہ بنائیں اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں کمنٹس میں اپنی رائے دیں ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ جوٹ ختم ہو اور سچ پھیلیں چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں جزاک اللہ قیرہ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ